बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस साल में बुर्जद्दी वालों के लिए सियारे तब्दील हो रहे हैं। पहले मैं ये अर्ज करता चलूँ कि जिनका बुर्जद्दी है उनका सितारा ज़ुहल है, पत्थर उसका नीलम है और उसका जो इसमें आज़म है या रफ़ीओ या समीओ या कादिरो या कदीरो या करीमो है। ये जो इसमें आज़म है दोस्तों, हर बुर्ज का सितारे से रिलेटेड मैं आपको बता रहा हूँ। ये ऐसे समझिए कि जैसे इल्म अमानत होता है। ये अल्लाह ताला ने मुझे ये इल्म दिया तो मैं ये लोगों को बता रहा हूँ कि अपना इसमें आज़म याद रखें। इस इसमें आज़म का विर्द रखना आपको बहुत सारे मुश्किलात से बचाएगा। बहुत जद्दी वालों के लिए सबसे बड़ा मसला इस दफ़ा ये खड़ा हो रहा है कि इनके ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ुहल आ रहा है और नेपच्यून ऑलरेडी यहाँ आ चुका है। तो जैसे मैंने आपसे अर्ज़ भी किया था, ज़ायचे में प्रेडिक्शन भी की थी कि बुर्जद्दी से तल्लुक़ रखने वाली एक अहम सियासी शख्सियत का अब ज़वाल आएगा। ये जो ज़वाल है ये नौशाए दीवार है, ये अब आना है। देखने में बातें और तरफ हैं लेकिन ज़ायचा उनके ज़वाल की बातें बता रहा है, क्योंकि जो ही मरीख़ बुर्ज सुंबला में से निकलेगा तो मरीख़ जो है बुर्ज मिज़ान में आएगा। जहाँ यहाँ पे जब आएगा तो इसकी नहस नज़र सा कायम होनी है नेपच्यून और ज़ुहल के साथ। ये वक्त इंतहाई नेगेटिव आएगा। तो बुर्जद्दी वालों को इस साल में बहुत ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। स्पेशली मैं समझता हूँ हर मेल मर्द जो पाकिस्तान में पैदा हुआ, पाकिस्तान में रहता है, उसका बुर्जद्दी है तो वो अपनी जायदाद को प्लज कराने से या रहन रखने से बहुत ज़्यादा मोहतात रहे। दरअसल ये जो नेपच्यून और ज़ुहल का किरान होना है ये बड़ा नहस है। तो अगर इन्होंने अपनी कोई जायदाद, अपनी ज़मीन, अपनी फैक्ट्री इन्होंने प्लज की तो मेरे ख़्याल में इनको उस रौले से निकलना इनके लिए मुश्किल होता जाएगा। और बड़े पैमाने पे बुर्जद्दी के लोग जो बिज़नेस करना चाह रहे हैं कि हम बड़े लेवल पे बिज़नेस करें, जो हमेशा इनकी ख्वाहिश होती है, उसमें भी अब आप समझिए कि ज़ायचे के मुताबिक रुकावट आ चुकी है। जो कर रहे हैं, जैसा रोज़गार चल रहा है उसको चलाते रहें। उसकी वजह यह है कि इनके ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ुहल आ चुका है। ज़ुहल यहाँ हबूत के खाने में बैठा हुआ है। ख़ास तौर पे बुर्जद्दी के वो मर्द ख़वातीन जो बुर्जद्दी के मालिक हैं और उनकी उम्र 30 साल से कम है, तो ये उनके लिए बहुत अलार्मिंग वक्त है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के ज़ायचे में ज़ुहल यहाँ पे उम्र के 30 सालों के दरमियान पहुँचता है। मतलब इसमें 27 साल से नीचे जो लोग हैं वो तो समझें कि बहुत ज़्यादा मोहतात रहें, डेली नमाज़ पढ़ें और उसके साथ जो मैंने विर्द बताया इनके इसमें आज़म का, उसकी 3 तस्बीहें करते रहें और छलांग ना मारें। ऐसा ना कहें कि अब हम बिज़नेस बहुत बढ़ाएंगे, अब हम ये कर देंगे। स्पेशली वो तमाम लोग जो मैंने अर्ज़ किया कि उम्र के 30 सालों से छोटे हैं। अच्छा, जो 30 सालों से बड़ी उम्र के हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा वक्त नहीं है, मोहतात रहने का वक्त है। गो कि उनको वो ये वक्त गिराएगा नहीं। जो 30 साल से छोटे हैं उनको अगर इसने गिरा दिया तो उनको वापस आते आते आने वाले ज़िंदगी के 15 साल मज़ीद मुश्किलात में गुजारने पड़ेंगे। इल्म का दोस्तों मकसद ये नहीं होता कि आप किसी को डिसहार्ट करें। इल्म बुनियादी तौर पे एक अलार्म बजाता है और समझाता है। और ये जो हमारा सितारा ज़ुहल है निज़ाम फ़ल्की में, इसे हिंदुओं ने नहस करार दिया है, जबकि ऐसी हरगिज़ बात नहीं है। ये सब लोग वो हैं जो लकीर के फ़कीर हैं। हर सितारे के तहत बादशाह भी पैदा हो सकता है, उसी सितारे के तहत एक फ़कीर भी पैदा, उसी सितारे के तहत एक वज़ीर भी पैदा, उसी सितारे के तहत एक क्लर्क भी पैदा हो सकता है। ये याद रखें दोस्तों
یہ ستاروں کی تقسیم کا ایک قاعدہ ہے کہ کس کے پیدا ہونے کے ٹائم پہ اس کا ذاتی ستارہ کدھر تھا، باقی ستارے کدھر سے، جس کو ملا جلا کے ہم اس کا ذائچہ پیدائش پڑھتے ہیں اور پھر ہم بتاتے ہیں کہ یہ چیزیں پازیٹیو ہیں اور یہ چیزیں نیگیٹو ہیں۔ یہ جو برجدی والوں کا ذائچہ ہے، اس میں جو مقام ہے ان کے ذائچے کے فائنانس کے خانے میں پلوٹو آ کے بیٹھ گیا ہے۔ اب پلوٹو جو ہے یہ یہاں پہ کئی سال بیٹھا رہے گا، اور نیپچون بھی ان کے ذائچے کے چوتھے خانے میں آ کے بیٹھ گیا ہے۔ اور ان کے لیے الارمنگ بات یہ ہے کہ یورنس ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں آ جائے گا، اور جب یہ چھٹے خانے میں یہاں پہ آ جائے گا تو ان کے ذائچے میں جو نیگیٹو ستارے افیکٹ کریں گے وہ یہ تینوں بہت بڑے ستارے نیگیٹو افیکٹ کریں گے۔ اس کی ایک پریڈکشن اور بھی ہے دوستو، جن لوگوں نے برجدی کے لوگوں نے سرکاری مال ہضم کیا، لوگوں کا مال ہضم کیا، اب ذائچہ ان کو سخت سبق دینے کی سمت میں آ رہا ہے۔ برجدی والوں کے لیے نیگیٹو بات یہ ہے کہ ان کی صحت میں خرابی کی باتیں آئیں گی، اور یہ جو خرابی کی باتیں آنے والے 6 سے 8 سال ہوں گی۔ اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ملک کی ایک اہم شخصیت جس کا تعلق برجدی سے ہے، مشکلات کا شکار ہے، ان کی آپ بیماری کا بھی سنیں گے کہ وہ بیمار ہو گئے، اور جیل جانے کے امکانات بھی ان کے روشن ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں پہ جو یورنس آئے گا اس نے یہاں پہ قیام کرنا ہے، اس نے یہاں سے جانا نہیں ہے، اور یہ ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں یورنس آئے گا، اور جو ہی ان کے ذائچے کے 12ویں خانے میں کوئی ایسا ستارہ آیا جس نے آگے وہاں پہ سٹے کیا، تو یہ وقت ان کی زندگی میں مشکلات کا وقت آ جائے گا۔ اور خاص طور پہ جب یورنس اپنے آخری درجات پہ پہنچے گا برج جوزہ میں، اور مشتری ان کے ذائچے کے سفر کرتا ہوا ذائچے کے 12ویں خانے میں جائے گا تو صورتحال بڑی نیگیٹو ہو جائے گی۔ صرف یہی نہیں بلکہ مریخ جو ہے وہ جیسے جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ برج میزان میں بیٹھ کے برج زحل کے ساتھ نیگیٹو ہوگا، برج حمل میں برج زحل کے ستارہ زحل کے ساتھ نیگیٹو ہوگا، اس کے بعد یہ برج اکرم میں پہنچے گا، اور جو ہی یہ برج قوس میں پہنچے گا تو اس وقت تک یورنس جو ہے وہ ان کے ذائچے کے چھٹے خانے میں آ چکا ہوگا۔ تو یہ جو وقت ہوگا برجدی والوں کے لیے انتہائی نحس ہوگا۔ محتاط رہیں، زیادہ تیزی سے اجتناب کریں، اپنا اسم اعظم پڑھیں۔ اگر آپ نے کوئی غلط کام نہیں کیا اور آپ کے ذائچہ پیدائش کے ستارے بھی اچھے ہیں تو ان چیزوں کا اتنا ایفیکٹ نہیں آئے گا۔ آپ ایسے سمجھے کہ ذائچہ کہہ رہا ہے بخار شخار چڑھے گا، لیکن صورتحال خراب نہیں ہوگی، ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر ان کے ذائچہ پیدائش میں زحل اور مریخ دونوں نیگیٹو ہیں دوستو، تو خدا نخواستہ بڑی انجری، بڑی تکلیف کی باتیں ہیں۔ ویسے بھی برجدی والوں کے ذائچے کے چوتھے خانے میں جو زحل ہے انتہائی کمزور ہے، لہٰذا آنے والے 2.5 سال جو ہیں، جو 26 مئی 2025 سے شروع ہوئے ہیں، آنے والے یہ 2.5 سال کا وقت ان کے لیے شدید مشکلات کا وقت ہے۔ محتاط رہنے کی سمت میں رہیں، اور جو لوگ پازیٹیو ہیں دھیرے دھیرے آرام آرام سے چل رہے ہیں وہ انشاءاللہ چلتے رہیں گے، رکاوٹیں ضرور آئیں گی مگر حل بھی ساتھ ساتھ آتا رہے گا۔ لیکن جنہوں نے بہت زیادہ دوڑ لگائی، جنہوں نے کرپشن کی، جنہوں نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا، وہ سب مشکلات بھگتیں گے۔ اس ذائچے میں پورے ہمارے ذائچے میں جو تبدیلی آ رہی ہے، جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ برج جوزہ والوں کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے، برج قوس والوں کے لیے بہت اچھا، وہیں پہ برج جدی والوں کے لیے انتہائی نحس ٹائم شروع ہو چکا ہے۔ ان کو بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ علم کا پھر عرض کرتا چلوں، بنیادی مقصد کسی کو ڈرانا دھمکانا ہرگز نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ مقصد ہے کہ آپ کو اپنے آنے والے وقت کے بارے میں آپ کو آگاہ رہنا چاہیے۔ اب ہماری بات پہ جو بندہ عمل نہیں کرے گا، اپنی فیکٹری اپنا گھر پلج کرائے گا تو وہ مشکلات ضرور دیکھے گا۔ یہی دوستو علم کا خاصہ ہے کہ علم آپ کو آپ کے آج میں اپنے کل کے بارے میں مشورہ دیتا ہے، اور یہی ہم کرتے ہیں۔
حقیقی علم جاننے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ ہمارا یہ اندازہ ہے جو صحیح بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔